اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آئے نیک عورتوں کی چھ نشانیاں دیکھتے ہیں اسلامی پوائنٹ آف ویو سے نمبر ایک خاوند کی مددگار ہوگی یعنی خاوند کی اپنے ہسبینڈ کی مدد کرے گی وہ ہر کام میں اس کے جائز کام میں نمبر دو نماز کی پابندی کرے گی دین اسلام کے احکامات کی بھی پابند ہوگی نمبر تین اپنی عزت کی حفاظت کرے گی ہر حال میں جس حال میں بھی ہوگی اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی ہوگی نمبر چار شوہر کی فرما برداری کرے گی اس کے جائز احکامات کو ہر حال میں اطاعت کرے گی اس کے احکامات پر نمبر پانچ خوش اخلاق ہوگی خوش مزاج ہوگی اور نمبر چھ ہے صابرہ اور شاکرہ ہوگی اللہ پاک کا ہر حال میں شکر ادا کرنے والی ہوگی